अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिना रसूलिल्लाह व अला आलिहि व अस्हाबिहि व मन वाला। अहबाब, तमाम दोस्तों को खुशामदीद इस हमारे मदरसे के नए सेशन में, जो कि हदीस शरीफ से मुताल्लिक है इंशाअल्लाह ताला। और आज हम लोग हदीस शरीफ का दर्स जो है इंशाअल्लाह ताला पढ़ेंगे। और ये जो दर्स है इसमें हमने इसको दो हिस्सों में तकसीम करना है। हमेशा जब भी हुआ करेगा 1 घंटे की क्लास हुआ करेगी इंशाल्लाह। और इसमें जो है हमने कोशिश ये करनी है कि एक तो हमने एक किताब शुरू करनी है, उसका नाम आपके स्क्रीन पे है। इसका नाम है अरबाईन नववी अन्नववी। ठीक है, ये हम एक किताब पढ़ेंगे, इसका तारुफ मैं आपको बताता हूँ थोड़ा सा। और एक हिस्सा जो होगा इस दर्स का वो होगा इल्म हदीस पर, यानी ये हदीस शरीफ है और आपको इल्म हदीस में अलग से भी पढ़ा दिया करूँगा। उसूल हदीस कह लें उसको, मुस्तलहात कह लें उसको, इंशाअल्लाह ताला वो भी एक हिस्सा रहेगा। जिससे सिर्फ हदीस को पढ़ना काफ़ी नहीं है इस दौर में, बल्कि हर दौर में ऐसा रहा है। तो आजकल ज़रूरत इसकी बहुत ज़्यादा बढ़ गई है कि सिर्फ हदीस पढ़ने से आपको चीज़ों की समझ नहीं आएगी, बल्कि आपके पास इल्म हदीस भी होना चाहिए। तो हम इंशाल्लाह ताला कुछ ना कुछ आपको इल्म हदीस के हवाले से भी आगाही देते रहेंगे इंशाल्लाह। हर हफ्ते मंगल के दिन 9 बजे इंशाल्लाह हमारी ये क्लास हुआ करेगी इंशाल्लाह। इससे पहले कि मैं इसको किताब को शुरू करूं, मैं ये इस किताब का तारुफ और इसके वजह तसनीफ़ क्या थी और वजह तालीफ़ क्या है और ये इमाम नववी कौन है, इनके मतलब कुछ गुजारिशात आपके सामने मैं रखना चाहता हूँ। सबसे पहले तो नाम जो है इसका नाम है अरबाईन। अरबाईन अरबी में 40 को कहते हैं, 40 को अरबाईन कहते हैं। अरबाउन भी कहते हैं और अरबाईन भी कहते हैं। ठीक है, अरबाउन और अरबाईन का मतलब है 40। ये नववी, नववी असल में ये जिन्होंने लिखा है इसको, इस इन अहादीस को जमा किया है इसमें, उनका नाम है इमाम नववी। ये नवा एक जगह है, एक गांव का नाम है नवा, जो कि शाम में है, सीरिया में, या सूरिया जिसे कहते हैं, वहाँ पर एक गांव है। और उसकी वजह से कहलाते हैं इमाम नववी। और ये इमाम नववी जो थे, इनका बहुत ज़्यादा जो रुझान था और मोहब्बत थी और इश्क की हद तक, वो किताबों से इनका ताल्लुक़ था बहुत ज़्यादा। किताबों को पढ़ते थे, किताबों को ओढ़ते थे, किताबों को लिखते थे, मुसलसल किताबों में रहते थे। और यहाँ तक कि इन्होंने निकाह भी नहीं किया। इमाम नववी के बारे में हमने रमज़ान में बहुत तफसील से पढ़ा था, जब हम इनके अहवाल पढ़ रहे थे। हमने इनकी किताब शुरू की थी रियाज़ुस्सालिहीन के नाम से। वो एक किताब है इनकी रियाज़ुस्सालिहीन के नाम से, जो कि तकरीबन 2000 अहादीस पर मुश्तमिल है। और वो भी इंसान की, मुसलमान की जो आम रोज़मर्रा ज़िंदगी है उससे मुतल्लिक़ अहादीस को जमा किया था उन्होंने। और ये जो 40 अहादीस है ये भी मुसलमान के शब रोज़ से मुतल्लिक़ा, उसके दीन से मुतल्लिक़ है ये 40 अहादीस भी इंशाअल्लाह ताला। तो हम पढ़ेंगे। तो हम जब रियाज़ुस सालिहीन जो है वो हमने शुरू की, और हम रियाज़ुस सालिहीन को इस किताब के बाद शुरू करेंगे इंशाअल्लाह ताला, वो भी पढ़ेंगे हम लोग। लेकिन ये 40 अहादीस पहले बरकत के लिए पढ़ेंगे। अच्छा, इसके साथ साथ क्या होगा, इसके साथ साथ हम लोग जो हैं हम साथ साथ में इन हदीस को हिफ्ज़ भी करेंगे। यानी आज एक हदीस शरीफ आपको हिफ्ज़ करने के लिए भी आपको दूंगा, बल्कि आपको वो सिखाना सिखाना भी मैंने आपको है कि इसको कैसे हम लोग हिफ्ज़ कर सकते हैं इंशाअल्लाह ताला। तो ये मैंने आपको एक इस मदरसे के हवाले से जो हमने आज शुरू किया है, ये मदरसा जो है, कल हमने इसकी एक क्लास ली थी, कुरान की क्लास 9 बजे। आज हम दूसरी क्लास हदीस की ले रहे हैं। कल हम फ़िक़्ह की क्लास लेंगे, और जुमेरात को हम तारीख़ या सीरत की क्लास लेंगे, और जुम्मे को अकीदे की क्लास हुआ करेगी। तो ये एक पूरा मदरसा बन जाएगा। आप लोगों को मुख्तलिफ़ मालूमात और आपको मुख्तलिफ़ किताबें पढ़ने की आपको सादत हासिल होगी इंशाअल्लाह ताला। मिल के पढ़ेंगे इंशाअल्लाह ताला। तो आज जो क्लास है ये है हदीस शरीफ की। हदीस शरीफ में इसके बारे में मैं आपको जो मैंने लिखा है वो आपको बता देता हूँ आपको, कि जैसे ये लिखा है मैंने,
बरोज़ मंगल हदीस शरीफ की क्लास होगी जिसमें 100 अहादीस का लफ्ज़ी तर्जुमा, 100 अहादीस लफ्ज़ी तर्जुमा और उसकी तशरीह हुआ करेगी और हिफ़्ज़ करवाई जाएगी। यानी 100 अहादीस वो होंगी, ये एक हिस्सा है जिसमें आपको हदीस को हिफ़्ज़ करना है इंशाअल्लाह ताला, जैसे कुरान की आयतों को हम हिफ़्ज़ करते हैं। एक तो ये काम है। दूसरा, बुखारी और मुस्लिम की मुत्तफ़क़ अलैह अहादीस का मुताला किया जाएगा। ये एक किताब है अल-लुअलु वल मरजान के नाम से, अल-लुअलु वल मरजान। वो ऐसी किताब है जिसमें बुखारी और मुस्लिम की जो भी हदीस दोनों में यकजा है, एक तरह की आई है, वो हदीस को निकाला गया है और उनको अलग लिखा गया है। उस किताब में इसको लिखा गया है, ठीक है? अब वो क्या है, उसकी खासियत क्या है कि कुरान मजीद के बाद सबसे सच्ची बात वो है, वो हदीस सच्ची है जो बुखारी और मुस्लिम दोनों में आई हो, मुत्तफ़क़ अलैह कहते हैं उसको। तो वो अहादीस जो कुरान के बाद का दर्जा रखती हैं, वो हदीस में वो हम लोग पढ़ेंगे इंशाअल्लाह ताला। और जैसे मैंने अर्ज़ किया कि इसके नीचे जो किताब है छोटी, वो है रियादुस सालिहीन, जो कि तकरीबन 1900 या 2000 अहादीस के जो है ना वो मुश्तमिल है, वो भी हम पढ़ेंगे। और उसके नीचे एक छोटी सी किताब 40 अहादीस की है, जो अभी हम पढ़ना शुरू कर रहे हैं, इमाम नववी की अरबाईन नबवी, उसको भी इंशाअल्लाह ताला हम लोग पढ़ेंगे। तो ये हमारा इंशाअल्लाह निसाब हुआ करेगा इस क्लास का। इसके अलावा जो बहुत ज़रूरी है वो है झूठी अहादीस की निशानदही। आपको मैं कुछ ऐसी अहादीस बताऊंगा जो लोगों में बहुत मशहूर हैं, लेकिन वो असल में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का गुफ्त मुबारक नहीं है, बल्कि सहाबा का हो सकता है, ताबिईन का हो सकता है, तबे ताबिईन का हो सकता है, किसी वली का हो सकता है, लेकिन वो हदीस हदीस रसूल नहीं हुआ करेगी। तो हम ऐसी भी अहादीस को देखेंगे, ठीक है, ऐसी बातों को भी। साथ में हदीस की तारीख को भी देखेंगे, इसको जमा कैसे किया गया है यानी तदवीन, वो भी हम पढ़ेंगे इंशाअल्लाह ताला। मुनकरीन हदीस, उसको जवाबात भी देंगे। जो लोग हदीस को मानते नहीं, वो कहते हैं हम कुरान काफ़ी है, नऊज़ुबिल्लाह, तो उन लोगों को भी हम जवाब देते रहेंगे साथ साथ में। और मशहूर कुतुब हदीस और मुहद्दिसीन का तारुफ भी आपको करवाया जाएगा इसी पहले पहली क्लासों में इंशाअल्लाह ताला। ये हमारी जो क्लास हदीस के मुतल्लिका थी, वो मैंने आपको उसके हवाले से बताया कि हम लोग क्या क्या पढ़ेंगे इंशाअल्लाह ताला। इमाम नववी के मुतल्लिक दोबारा मैं आ जाता हूँ कि इमाम नववी, इनका यहाँ इनका नाम लिखा है, देखिए अरबाईन नववी तसनीफ है, यह तालीफ है शेखुल इस्लाम मुहय्यिद्दीन, ये अलकाब है इनके। यहया इनका नाम है और ये इनके वालिद का नाम शरफुद्दीन है या शर्फ है, और इनका जो इनकी जो निस्बत है वो है नवा शहर से, तो ये है अन-नववी रहमतुल्लाहि ताला अलैहि। ये 1277 ईस्वी में इनका इंतकाल हुआ है, 1277 में, और आज है 2025। तो आप अंदाज़ा कर सकते हैं कि ये कब की इनके वफ़ात हुई है, 700 साढ़े 700 साल पहले। इनका नाम याद रखें मुहय्यिद्दीन, यानी यहया नाम याद रखें, यहया बिन शर्फ। और अगर आसानी के लिए आपने पढ़ना है तो वो इमाम नववी की किताब है और इसका नाम है अरबाईन नववी। और इसको नाम क्यों रखा है अभी हम पढ़ने लगे हैं। सबसे पहले जो हम काम करने लगे हैं वो इमाम नववी का तारुफ पढ़ते हैं सबसे पहले, और फिर उनका लिखा हुआ मुकद्दिमा पढ़ते हैं, जो उन्होंने कहा कि मैंने क्यों ये किताब लिखी। फिर उसके बाद में आपको हदीस शरीफ का इल्म थोड़ा सा उसके हवाले से थोड़ा सा पढ़ेंगे इंशाल्लाह, अगर वक्त बचा हमारे पास तो। इमाम नववी का नाम जैसे आपने पढ़ा, यहया नाम है इनका, ठीक है। इमाम नववी 7वीं सदी हिजरी, अब 7वीं सदी हिजरी में इनकी क्या है, एक बुलंद पाया मुहद्दिस थे, फ़कीह थे, ठीक है, बल्कि उन फ़नून के इमाम थे, इन फ़नून के, ये जो हदीस है, फ़िक्र है, और निहायत आबिद भी थे, जाहिद भी थे, बुजुर्ग भी थे, ठीक है। अब ये 7वीं सदी हिजरी का मतलब क्या हुआ कि अभी हम 1446 हिजरी में हैं। तो आप अंदाज़ा कर सकते हैं, जैसे मैंने अर्ज़ किया, 700 साढ़े 700 साल पहले ये गुजरे हैं, ठीक हो गया। और ये इतने बड़े आलिम भी थे लेकिन आबिद भी थे। मैंने कहा कि इन्होंने निकाह नहीं किया किताबों और इल्म की खातिर, और ये जब भी कोई काम करते थे तो ये इस्तिखारा किया करते थे। और उसके बाद मतलब हम इस किताब को लिखने के लिए भी इन्होंने इस्तिखारा किया था, और इन्होंने जब निकाह नहीं करना था तो उसके लिए भी इन्होंने इस्तिखारा किया था। जब वहाँ पर जिहाद के वक्त आया और तातारियों ने हमला किया नवाब पे, शाम पे, तो उस वक़्त भी ये लोग
सोच रहे थे कि ये उस वक़्त भी मशवरा यही कर रहे थे और इस्तिखारा भी उन्होंने किया कि मुझे जिहाद के लिए जाना चाहिए या किताबों में गर्क रहना चाहिए। तो फिर उन्होंने कहा नहीं, मुताला बेहतर है मेरे लिए, इसी में रहूँगा। तो फिर वो इसी उधर ही रहे। तो माशाल्लाह बहुत बड़े जो है ना वो आलिम हैं ये, इनका नाम याद रखिए, ठीक है। अच्छा, शेख सलाहुद्दीन अस्सुबकी ने इनको शेखुल इस्लाम लिखा, उस्तादुल मुतअखिरीन के उन्वान से लिखा। और इमाम हाफिज ज़हबी ने उनके इमाम लिखा, हाफिज लिखा, वाजिद लिखा, शेखुल इस्लाम लिखा, आलमुल औलिया लिखा कि औलिया का झंडा, वाह वाह वाह, के अलकाब से याद किया। इमाम हाफिज ज़हबी का नाम आपने याद रखना है, इमाम ज़हबी, इनका नाम भी याद रखें। अगर अल्लाह करे आपके पास कागज़ कलम हो और आप ये चीज़ें लिखा करें, हाँ, इमाम ज़हबी का नाम लिखें कि ये किसी भी आलिम के बारे में अपनी राय बताते हैं और ये मुस्तनद तरीन है इमाम ज़हबी का फरमाया हुआ किसी के बारे में, ठीक है। तो हाफिज ज़हबी ने इनको शेखुल इस्लाम लिखा, माशाअल्लाह। फरमाते हैं कि दुनिया और लज्जत दुनिया से बिल्कुल किनारा कश थे, मोटा पहनते थे और मोटा खाते थे और निहायत उसरत की ज़िंदगी बसर करते थे। उसरत कहते हैं तंगी की ज़िंदगी बसर करते थे। छोटा सा मामूली इमामा पहनते थे, लिबास बेधुले सूत के कपड़े का होता था, यानी सोफ जिसको कहते हैं, उसमें पैबंद लगे होते थे। फल कोई नहीं खाते थे कि दिमश्क के बाग कसरत से वक़फ़ के बाग हैं, यानी बादशाहों की तरफ से है, तो उन्होंने कहा नहीं, मैं नहीं खाना यहाँ से, इससे दिल मुर्दा होता है, वो नहीं खाते थे। और ऐसे लोगों के हाथों में है कि उनको तसर्रुफ का हक ही नहीं है, और ये लोग ऐसे इस्तेमाल कर रहे हैं कि ना पूछें। जैसे हमारे ज़कात के पैसे होते हैं, वो पता नहीं चलता कि ज़कात की कटौती कहाँ चली गई, तो ये नहीं खाते थे। ऐसी चीज़ें जिसमें शुबा होता था नहीं खाते थे, तभी तो इतने बड़े इमाम हैं यार। मैंने इन बाकी बाजियों को वो जगह दिखाई, वो गांव दिखाया है मैंने जहां पर इमाम नववी का गांव था, और वो जिस गांव में रहते थे वो जगह मैंने दिखाई गूगल से उनको वहां जाके, और उनका मज़ार दिखाया मैंने इनको। और इमाम नववी का जो गांव है वो बिल्कुल, यानी आपको मिलेगा भी नहीं कहीं, इतना छोटा सा गांव है, लेकिन उनके इखलास की वजह से आज हम एक छोटे से गांव में बैठ के भी इमाम नववी का नाम ऐसे जपते हैं कि जैसे वो हमारे इलाके मोहल्ले के इमाम हो, ऐसे लगता है। तो ये इनके अखलास की वजह से था, उनका दिल बहुत साफ था। अच्छा, फिर इन बागों का मामला भी बसूरत मसाक़ात होता है जो मुख्तलिफ फी है, इसलिए मेरा जी नहीं चाहता। तो ये बागों से नहीं खाते थे। अम्र बिल मारूफ और नही अनिल मुनकर के अलम बरदार थे। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब यह है कि ये लोगों को नेकी की दावत दिया करते थे और बुराई से मना करते रहते थे। ऐसे नहीं होता था कि ये डर जाया करते थे, बल्कि ये बादशाहों को भी जो है वो नसीहत कर दिया करते थे। और बिल्कुल जवान थे ये, 46-45 साल की उम्र में इनका इंतकाल हुआ है। तो हासिल ये है कि इमाम नववी आला दर्जे के आलिम, बाअमल और वली कामिल थे। दरस इल्म दीन के साथ तसनीफ़ का मशगला भी बराबर जारी था। उनकी शरह मुस्लिम, शरह मुस्लिम आज भी मुदर्रिसीन और तलबाए हदीस के लिए मशअल राह है। यानी आप यूँ समझ लें अहबाब कि इस वक्त भी इमाम नववी हम सब के इमाम हैं। यानी कोई ऐसा मदरसा नहीं है मुसलमानों का जिसमें इमाम नववी की किताबों को नहीं पढ़ाया जा रहा। अरब में इनकी जो की तालीफ है रियाजुस सालिहीन, वो हर मस्जिद में कुरान मजीद के साथ पढ़ी होती है उनकी किताब, और उसके दर्स दिए जाते हैं। हर आलिम जिसका नाम आप जानते हैं उन्होंने इमाम नववी की किताब का दर्स दिया होगा, रिकॉर्डेड भी पढ़ा होगा, उनकी शरह की होगी। हैरानगी की बात है, बहुत हैरानगी। अभी आगे हम पढ़ेंगे, आगे मजीद भी पढ़ते हैं। तो इनकी जो शरह मुस्लिम है वो सबसे मशहूर है। अच्छा जी, और रियाजुस सालिहीन का तो नाम ही ना पूछे ना। किताबुल अस्कार इन्होंने किताब लिखी है जिसमें मसनून जिक्र के बारे में बताया है कि मसनून जिक्र क्या क्या है, वो बताया हमें। और किताबुल अस्कार के नाम उसका नाम है। किताबुल अरबाइन है, तहजीबुल अस्माए वल लुगात है, और किताबुल मुबहमात। ये सारी किताब, बहुत सारी किताब इनकी हैं। और इनका जब इंतकाल हुआ है तो ये 676 हिजरी में इनका इंतकाल हुआ है। अच्छा, इतना काफ़ी है। ये बाकी सारे और भी बहुत सारी बातें हैं, लेकिन मैं इनका मुकद्दिमा जो इन्होंने लिखा है इस किताब के शुरू में, वो आपको इल्म हदीस भी देगा और आपको इस किताब की तालीफ की वजह भी बताएगा। और इसके अलावा भी आपको इतना कुछ मिलने वाला है कि आप हैरान होंगे कि एक इमाम कैसे अल्लाह ताला की हम्द सना करता है, कितना मज़ेदार तरीके से, और कैसे रसूलुल्लाह पे दुरूद व सलाम भेजता है, और फिर कैसे अपनी आजिज़ी का इजहार करता है। ज़रा सुनिएगा। अल्लाह अकबर। आपने लिखा कि सब तारीफें अल्लाह ताला ही के लिए ख़ास हैं।
جو آسمانوں اور زمینوں کا قائم رکھنے والا اور تمام مخلوقات کی تدبیر کرنے والا ہے، عاقل و بالغوں کی ہدایت اور احکام دین کے بیان کے لیے رسولوں کا بھیجنے والا ہے، قطعی اور واضح دلائل کے ساتھ۔ میں تمام نعمتوں پر اس کی تعریف بیان کرتا ہوں اور اس کے فضل و کرم کو زیادہ سے زیادہ مانگتا ہوں، اور میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ کے سوا کوئی معبود نہیں۔ وہ واحد ہے، وہ قہار ہے، وہ کریم ہے، وہ غفار ہے۔ اور گواہی دیتا ہوں کہ بلا شبہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم اس کے بندے اور رسول اور محبوب اور دوست ہیں، جو ساری مخلوق سے افضل ہیں اور جن کو کتاب و سنت کے ذریعے اللہ تعالیٰ نے عزت دی ہے۔ اللہ وہ قرآن جو ہمیشہ کے لیے معجزہ ہے، خواہ جس قدر بھی سال گزر جائیں، اور سنت جو ہدایت کے طلبگاروں کو روشنی دینے والی ہے۔ وہ ایسے نبی ہیں جو جوامع الکلم اور دینی سہولت کے ساتھ مخصوص ہیں۔ جوامع الکلم کا مطلب ہوتا ہے کہ الفاظ تھوڑے ہوتے ہیں لیکن معنی بہت زیادہ ہوتا تھا اس کے اندر، جیسے الصمت من صمت نجا، کہ جو خاموش رہا نجات پا گیا، ٹھیک ہے، ایسے بالکل انما الاعمال بالنیات۔ اب اتنی چھوٹی سی بات میں اتنا بڑا جو ہے وہ معنی ہوتا تھا، اس کے یہ خاص ہے ہمارے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ۔ اب یہ فرما رہے ہیں، پھر فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کا صلاۃ اور سلام نازل ہو ان پر اور تمام نبیوں پر اور ان سب کی آل پر اور تمام صالحین پر۔ اما بعد، حضرت علی، اب ذرا سنیے گا، علم حدیث کو سنیے گا۔ فرمایا کہ حضرت علی شیر خدا اور حضرت عبداللہ ابن مسعود اور حضرت معاذ بن جبل اور حضرت ابو درداء اور حضرت عبداللہ ابن عمر اور حضرت عبداللہ ابن عباس اور حضرت انس بن مالک اور حضرت ابو ہریرہ اور حضرت ابو سعید الخدری رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین، ان سب صحابہ سے روایت ہے جو ہم تک پہنچی ہے وہ حدیث، اور جس کے طرق یعنی کہ سند، یعنی کہ اس ہر صحابی نے نا الگ سے شاگرد ہیں، ان کے ہر ایک کے شاگرد ہیں، وہ شاگردوں سے ایک پورا سلسلہ چلتا ہے، اس سلسلے کو ہم لوگ طریقہ کہتے ہیں۔ طریق، طرق اس کی جمع ہے، اسناد، وہ بہت ہیں، اتنے سارے لوگوں نے اس حدیث کو روایت کیا، ٹھیک ہے، اور جس کے الفاظ کئی طرح سے مروی ہیں، الفاظ مختلف ہیں لیکن حدیث ایک ہی بیان ہوئی ہے۔ اس میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہے کہ جس نے میری امت تک 40 حدیثیں اس کے دین کے بارے میں پہنچا دی، قیامت کے دن اللہ تعالیٰ فقہا اور علماء کی جماعت میں اس کا حشر فرمائیں گے۔ دیکھا آپ نے؟ اور حضرت ابو درداء رضی اللہ تعالی عنہ کی روایت میں ہے کہ میں قیامت کے دن ان کی سفارشی یعنی شفاعت کرنے والا اور گواہ بنوں گا۔ دیکھا آپ نے، 40 احادیث جو کوئی میری امت کو عطا کر دے، ان کو یاد کروائے، ان کی حفاظت کرے، آگے سے آگے منتقل کرے، تو وہ شخص، وہ 40 احادیث کا جمع کرنے والا، وہ قیامت میں علماء اور فقہا کی جماعت میں اٹھے گا۔ تو عالم کا درجہ بہت اونچا ہوتا ہے، بہت اونچا۔ اللہ نے فرمایا کہ رسول اللہ نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ اس کو علماء کی فہرست میں کھڑا کرے گا، ان صفوں میں کھڑا کرے گا، اور فرمایا کہ میں شفاعت کروں گا، میں گواہی دوں گا۔ اور عبداللہ بن مسعود نے جو روایت کیا ہے اس حدیث کو، اس میں تو یہ کہا ہے کہ اس سے کہا جائے گا کہ جنت کے جس دروازے سے چاہے داخل ہو جا۔ اور حضرت عبداللہ کی جو روایت ہے اس میں یہ لکھا ہے کہ وہ شخص علماء کی جماعت میں لکھا جائے گا اور شہیدوں کی جماعت میں اس کا حشر ہوگا۔ یہ احادیث تھی، جو اتنی ساری احادیث ہیں اس بارے میں کہ 40 احادیث امت کو دینے والا عالم کہلائے گا، جو ان کے ایسی احادیث ہو جو ان کے دین میں کام آئے لوگوں کے۔ اچھا، اب فرماتے ہیں کہ باوجود کثرت طرق کے، یعنی کہ اگرچہ بہت سارے صحابہ سے یہ حدیث روایت ہے لیکن یہ حدیث ضعیف ہے، پھر بھی تمام محدثین کا اس پہ اتفاق ہے کہ جتنی بھی احادیث وارد ہوئی ہیں یہ ضعیف ہے۔ ابھی تک آپ کو نہیں پتا کہ ضعیف کسے کہتے ہیں، ٹھیک ہے، ہم ضعیف کو پڑھیں گے ابھی۔ ضعیف حدیث ہوتی ہے، ٹھیک ہے، حدیث ہوتی ہے
لیکن اس کے جو سلسلہ ہوتا ہے شخصیات کا، اس میں تھوڑی سی کمی ہوتی ہے، صحیح سے درجے میں کم ہوتی ہے، ٹھیک ہے۔ حضرات علماء کرام نے چہل حدیث یعنی کہ 40 حدیثیں، چہل فارسی کا لفظ ہے، تو چہل حدیث کے عنوان سے اس قدر کتابیں لکھی ہیں کہ جن کا شمار کرنا دشوار ہے۔ آپ نے دیکھا کہ امت میں آج بڑے ایسے منہ پھڑ لوگ آ جاتے ہیں سوشل میڈیا پہ اور کیا دیتے ہیں، یہ حدیث تو ضعیف ہے، یہ حدیث تو ضعیف ہے، تو ایسے لگتا ہے جیسے یہ حدیث نہیں ہے، ایسے لوگوں کو لگتا ہے نا، لوگ سارے یہ سمجھتے ہیں کہ یار کوئی حدیث ضعیف کا مطلب ہے کہ لاغر سی، کمزور سی، بوڑھی سی کوئی حدیث ہے، ایسا بالکل بھی نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ یہ حدیث سے درجے میں کم ہوتی ہے، حدیث ہوتی ہے یہ۔ تو فرماتے ہیں کہ اس حدیث پہ عمل کرتے ہوئے اتنے علماء کرام نے ان 40 احادیث کو جمع کیا کہ اللہ ہمارا نام بھی علماء اور فقہاء میں شامل کرے۔ حالانکہ وہ امت کا اجماع ہے اس بات پہ کہ یہ لوگ تو علماء ہیں، یہ تو استاد الاساتذہ ہیں، لیکن پھر بھی انہوں نے کیا کیا، کتاب کو جمع کیا۔ کہتے ہیں کہ جہاں تک میرا علم ہے سب سے پہلے حضرت عبداللہ ابن مبارک نے، پھر یہ 181 ہجری میں آئے تھے، ٹھیک ہے، دوسری صدی ہجری میں انہوں نے 40 احادیثوں کو جمع کیا، ٹھیک ہے۔ اب کیا ہوا کہ عبداللہ بن مبارک نے اس کو جمع کیا 40 احادیث کو کہ اللہ میرا نام لکھے اس علماء اور فقہاء میں، اور قیامت کے دن مجھے ان میں سے اٹھائے، رسول کی شفاعت ملے۔ اچھا، پھر اس کے بعد محمد بن اسلم توسی نے، پھر حسن بن سفیان نے، پھر ابو بکر آجری نے، پھر ابو بکر محمد نے اصبہانی، اور امام دار قطنی نے کیا، امام حاکم نے اس کو 40 احادیث کو جمع کیا، پھر ابو نعیم نے 40 احادیث جمع کی، اس کے بعد ابو عبد الرحمن السلمی نے 40 احادیث کا تحفہ دیا امت کو، اور پھر اس کے بعد ابو سعید مالینی نے دیا، اسی طرح ابو عثمان صابونی نے امت کو تحفہ دیا 40 احادیث کا، پھر محمد بن عبداللہ انصاری نے دیا، پھر امام بیہقی نے 40 احادیث کا تحفہ دیا۔ تو یہ کہتے ہیں کہ شمار کرنا مشکل ہو جائے گا کہ متقدمین اور متاخرین، یعنی پہلے علماء، پہلے زمانے کے علماء اور بعد کے علماء نے، یہ خود ابھی 700 سال پہلے کا واقعہ بتا رہے ہیں، یعنی ان کے وہ کہہ رہے ہیں کہ پہلے زمانے کے لوگ، یعنی جو ان سے پہلے 700 سال گزرے تھے، اس میں لوگوں نے اس کو جمع کیا، 40 حدیث کا تحفہ دیا کرتے تھے تاکہ ان کا جو ہے وہ شمار ہو علماء فقہاء میں قیامت کے دن۔ اچھا، پھر فرماتے ہیں میں نے ایک چہل حدیث لکھنے کے بارے میں اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں استخارہ کیا، ان حضرات مذکورین کا اقتداء کرتے ہوئے، یعنی ان کی پیروی کرتے ہوئے میں نے کیا کیا، جو بڑے بڑے اہل علم اور اسلام کے حفاظ تھے، میں نے بھی چاہا کہ میں بھی 40 حدیث لکھوں۔ دیکھو عاجزی دیکھیں، علماء کرام کا اس پر اتفاق ہے کہ فضائل اعمال میں ضعیف حدیث پر عمل کرنا جائز ہے۔ آپ نے سنا؟ بس یہ سمجھے بات کو کہ اعمال، یعنی اگر میں کہوں آپ سے کہ سورہ یاسین پڑھنے کی یہ جو ہے نا یہ اس کی فضیلت ہے، اور آپ کہیں کہ یہ کہاں لکھا ہے، تو میں آپ کو کوئی حدیث دکھا دوں تو آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ حدیث ضعیف ہے اور یہ تو نہیں چلے گی۔ نہیں بھائی، حدیث ضعیف بھی چلے گی۔ آپ کو میں کوئی بھی کسی چیز کی فضیلت بتاؤں تو فضیلتوں میں حدیث ضعیف کو پڑھ سکتے ہیں، یہ سب کا اس پہ اتفاق ہے۔ اچھا، لہٰذا 40 والی حدیث اگرچہ وہ ضعیف ہے لیکن عمل کرنا درست ہے اس پہ، اور ساتھ ہی ساتھ یہ بات بھی ہے کہ اسی حدیث پر خصوصیت کے ساتھ اعتماد کر کے لکھ بھی نہیں رہا ہوں، بلکہ احادیث صحیحہ میں عموماً نشر احادیث کے فضائل وارد ہوئے ہیں۔ یہ کیا فرما رہے ہیں؟ فرما رہے ہیں کہ یہ جو حدیث ہے نا 40 احادیث کو پھیلانا امت میں، کہتے ہیں میں صرف اس حدیث پہ بھروسہ نہیں کر رہا، بلکہ میرے سامنے تو وہ احادیث ہیں جس میں رسول اللہ نے فرمایا کہ میری حدیث کو آگے پہنچاؤ، آگے پہنچاؤ، وہ حدیثیں تو صحیح ہے نا، یہ فرما رہے ہیں، ٹھیک ہے۔ اب وہ کہتے ہیں کہ وہ بھی جمع احادیث کے جذبے کو ابار رہا تھا، مجھے موٹیویٹ کر رہا تھا۔ مثلا حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد ہے کہ تم میں جو حاضر ہے وہ غائب کو پہنچا دے، یعنی جو میرا فرمان ہے، حدیث شریف ہے، جو لوگ سن رہے ہیں مجھ سے وہ آگے پہنچا دے۔ اور یہ بھی فرمایا کہ اللہ تعالیٰ تر و تازہ رکھے اس شخص کو جس نے میری بات سنی، یعنی میری حدیث سنی اور یاد کر لی، پھر جیسے سنی تھی اسی طرح اسے آگے پہنچا دے۔ ان حدیثوں سے بہرحال نشر حدیث کی فضیلت ظاہر ہے جو احادیث صحیحہ ہیں۔ پھر یہ امر بھی قابل ذکر ہے کہ جن حضرات نے چہل حدیث لکھی مجھ سے پہلے وہ مختلف ہیں، کسی نے اصول دین پہ لکھی ہے، اور کسی نے فروع میں لکھی ہے، کسی نے جہاد میں لکھا، کسی نے زہد میں لکھا، تصوف پہ لکھا، آداب پہ لکھا،
खुतबात लिखे, किसी ने क्या लिखा, किसी ने, सबके मकासद नेक थे, अच्छी नीयतें थी उनकी, अल्लाह ताला उन मकासद वालों से राजी हो। अब देखो कितनी आजिज़ी कर रहे हैं। और मैंने मुनासिब समझा कि इन अरबाइनों में से अहम एक मजमुआ में तैयार करूं, लिहाजा मैंने एक ऐसा अरबाइन तैयार किया जिसकी हर हदीस दीन के कवायद में से एक बड़ा कायदा है, और जिसके मुतल्लिक उलमाए कराम ने यह फरमाया है कि इस पर इस्लाम का मदार है, या ये फरमाया कि निस्फुल इस्लाम है, या सुलसे इस्लाम है, 1/2 या 1/3 है इस्लाम का। वो हदीसें मैंने जमा की हैं। इसी तरह की तारीफ और दूसरे लफ्ज़ों में भी आती है, ऐसी हदीस मैंने जमा की हैं। फिर ये अमर भी काबिल ज़िक्र है कि मैंने इस मजमुआ में ये इल्तिज़ाम किया है कि सब अहादीस सही हों, सारी अहादीस सही हैं, ठीक है, और इनमें अक्सर वो हैं जो सही बुखारी और सही मुस्लिम की रिवायात हैं। इस अरबाइन की अहादीस की सनदें मैंने छोड़ दी हैं। आपको पता है ना सनद क्या होती है? सनद मैंने छोड़ दी है, यानी शख्सियात के नाम, कि मैंने उनसे सुना, उन्होंने उनसे सुना, उन्होंने उनसे सुना, कहते हैं मैंने ये नाम छोड़ दिए। आपको पता है इमाम बुखारी की जो इतनी बड़ी बुखारी है, वो अगर नाम निकाल देंगे तो बिल्कुल किताबचा बन जाएगा। तो इसलिए कहते हैं मैंने सनद को छोड़ दिया बयान करना, ताकि इसका याद करना आसान हो जाए लोगों के लिए, क्योंकि मैंने याद करवाना है 40 हदीसों को। इंशाल्लाह आप लोगों को 100 हदीसें याद करवाऊंगा इंशाल्लाह। तो इसी तरह क्या हो, इनका याद करना सहल हो, और अल्लाह चाहे तो इनसे नफ़ा आम होगा। अब देखो ये खुद लिख रहे हैं, और ऐसा ही हुआ, 700-800 साल बाद भी हम लोग बैठ के उनकी किताब को पढ़ रहे हैं, और हर मकतब फ़िक्र ने इसको लिखा। बहरहाल ये उन्होंने मुकदमे में जो बातें लिखी है इल्म हदीस के हवाले से, वो आपको उम्मीद है कि समझ आ गई है। एक आपको कायदा समझ आ गया, उम्मीद है कि आज आपको जहन नशीन हो गया है कि फ़ज़ाइल आमाल में ज़ईफ़ हदीस भी काबिल अमल है। यानी इसके मुकाबले में क्या हो सकता है? इसके मुकाबले में हुक्म हो सकता है कि वुज़ू ऐसे करते हैं, तो उसमें ज़ईफ़ हदीसें को नहीं देखना, बल्कि आपके पास सही हदीसें होंगी, किसी का अमल मिलेगा आपको। इसका मतलब है कि अहकाम की बात नहीं हो रही, अहकाम नहीं, बल्कि फ़ज़ाइल अमाल में ज़ईफ़ हदीस चल सकती है, और वो सारी उम्मत का इस पे इजमा है। अब आते हैं, बिस्मिल्लाह करते हैं हम पहली हदीस के। अब पहले हदीस को आप यहाँ से भी देखें, और मैं अगर मेरे पास और भी बहुत ज़्यादा किताबें हैं, बहुत सारी किताबें हैं जिसमें इन्होंने जो है वो इस हदीस को जो है वो लिखा हुआ है, और मैं आपके साथ शेयर भी की है, मैं आपको मज़ीद भी शेयर कर दूंगा ये हदीस, ठीक है। अब ये हदीस हमने इसका सिर्फ एक हिस्सा याद करना है। एक जुमला आप सबको आता है, उम्मीद तो मुझे यही है कि आप सबको वो जुमला आता है। एक जुमला आपने और याद करना है इस हदीस का, बस इतना सा आज का हमारा होमवर्क होगा। और ये पूरे हफ्ते का होमवर्क है। मैंने इंशाल्लाह अगले हफ्ते मंगल को ये हदीस आप सबसे सुननी है, जो भी क्लास में आएगा वो सुनाएगा, ठीक है, और कोई मसला नहीं इंशाल्लाह, ये सबक को याद करनी है इंशाल्लाह। ये हदीस शरीफ क्या है? पहली हदीस ये हज़रत अन अमीर मोमिनीन अबिल हफ्स उमर इब्न अल-खत्ताब से रिवायत है, ठीक है। अमीरुल मोमिनीन अबू हफ्स उमर इब्न अल-खत्ताब रदियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है, क़ाल समिअतु, वो फरमाते हैं कि मैंने सुना रसूलुल्लाह को। जो उमर उमर खत्ताब ने ये फरमाया ना कि मैंने सुना रसूल को, यही वो मर्तबा है जो अंबिया के बाद सबसे अफजल मर्तबा है, यानी सुहाबी का रसूल से सुनना, रसूल के पास बैठना, रसूल को देखते रहना ईमान की हालत में, ये इंसान को पैगंबरों के बाद सबसे अफजल बना देता है, ये एक लम्हा। तो आप फरमाते हैं कि मैंने रसूलुल्लाह को ये फरमाते हुए सुना। क्या फरमाया आपने? इन्नमल अअमालु बिन्नियात, के बेशक अमाल का दारो मदार वो नीयतों पर है। व इन्नमा, और बेशक, लिकुल्लि इम्रिइन, हर एक आदमी के लिए, लिकुल्लि इम्रिइन, हर आदमी के लिए, हर शख्स के लिए, वो कुछ है, माँ वो कुछ है, माँ नवा, जो उसने नीयत की हो। हमने यहाँ तक इस हदीस को याद करना है, ठीक है। अभी मैं आपको उसका तरीका भी बताता हूँ। यहाँ तक ये जुमला है, यहाँ से यहाँ तक, ठीक है। इन्नमल अमालु बिन्नियात व इन्नमा लिकुल्लि इम्रिइन मा नवा, बेशक अमाल का दारो मदार नीयतों पर है, और हर शख्स के लिए वो कुछ है जिसकी वो नीयत करता है। अच्छा, इसके बाद फरमाया, फमन कानत हिजरतहु, तो जिसकी हिजरत हो, इलल्लाहि व रसूलिही, उसके अल्लाह की तरफ उसकी हिजरत हो, या रसूल की तरफ उसकी हिजरत हो, यानी अल्लाह रसूल के लिए हिजरत कर रहा है मक्का से मदीना।
فہجرتہ الی و رسولہ، تو اس کی ہجرت قبول کی جائے گی اللہ اور اس کے رسول کے لیے ہی۔ ٹھیک ہو گیا؟ اب دوسرا سنیں، ومن کانت ہجرتہ لدنیا، اور جس کی ہجرت دنیا کی خاطر ہو، کاروبار کی خاطر ہو، اور نیتیں ہوں اس کی دنیا کی، تو یصیبھا، تو اس کو دنیا مل جائے گی، اس کو اس کا نصیب ہے، اس کی نیت ہے۔ او امرأتن، یا پھر وہ عورت کی خاطر، کسی عورت کے چکر میں وہ عشق میں یا نکاح کی غرض سے وہ ہجرت کر رہا ہے مدینہ، تو ینکحھا، تو اس کا نکاح اس سے ہو جائے گا، یعنی اس کو اپنی نیتیں مل جائیں گی۔ فہجرتہ، تو اس کی جو ہجرت ہوگی، الی ما ہاجر الیہ، اسی طرف قبول کی جائے گی جس طرف وہ ہجرت اس نے کی ہے۔ اس حدیث شریف کو بخاری نے بھی روایت کیا، مسلم نے بھی روایت کیا، اور امام بخاری نے بخاری شریف کی پہلی حدیث اس کو بنایا ہے۔ امام بخاری، یہ بھی اپنے پاس لکھ لیں، ٹھیک ہے؟ امام بخاری کی پہلی حدیث کیا ہے؟ وہ ہے انما الاعمال بالنیات، نیتوں سے متعلقہ ہے کہ نیت کو، اعمال کا دار و مدار سارا کا سارا نیتوں پر ہے، اس سے شروع کیا ہے انہوں نے۔ یہ ہے پہلی حدیث جو آپ کو میں نے سنائی ہے، اور اس کا ترجمہ بھی یہاں لکھا ہوا ہے باقاعدہ طور پہ۔ اچھا جی، اس حدیث میں کیا ہے، ایسا کیا ہے کہ کہ وہ امام بخاری نے اس کو پہلے لکھا، اور امام نووی نے بھی اس کو ریاض الصالحین میں بھی، اور یہاں اربعین نووی میں بھی لکھا ہے اس کو۔ ایسا کیا ہے؟ امام شافعی نے فرمایا ہے اس حدیث شریف کے بارے میں کہ یہ 1/3 ہے پورے دین کا۔ دین اسلام کو اگر 3 حصوں میں تقسیم کر دیا جائے تو ایک حصہ جو ہے وہ یہ حدیث ہے، انما الاعمال بالنیات، اندازہ کریں۔ اچھا جی، فرمایا کہ یہ حدیث بڑی اہم حدیث ہے، اس میں بار بار غور کر کے اپنے اعمال کا حساب لیا جائے اور اپنی نیت کو پرکھا جائے کہ فلاں عمل میں نے کس لیے کیا، اور فلاں کام کرنے کا باعث میری نیت میں کیا تھا۔ حضور اقدس صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے قاعدہ کلیہ کے طور پر فرما دیا، یہ فرمولہ بنا دیا بھائی، ایک اصول بنا دیا۔ اصول یہ ہے کہ اعمال کے بتاؤ، کہ بناؤ اور بگاڑ کا مدار وہ نیتوں پر رکھا ہے۔ جس کی جیسی نیت ہوگی اللہ تعالیٰ کے نزدیک اس کی نیت کے موافق ہی اس عمل کا بدلہ ملے گا۔ عمل بظاہر کیسا ہی اچھا اور بھلا ہو، اگر اس کی نیت اللہ کے لیے نہیں تو آخرت میں مردود ہوگا اور اس پر ذرا سا بھی اجر نہیں ملے گا۔ اب حدیث کا شان ورود کیا ہے؟ یہ حدیث کیوں اس کو فرمانے کی زحمت کی رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے؟ قاعدہ کلیہ بیان فرمانے کے بعد حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے مثال کے طور پر ہجرت کا ذکر فرمایا۔ ایک اصول تو بیان کر دیا نا کہ انما الاعمال بالنیات وانما لکل امرئ ما نوی، یہ اصول ہے، اس لیے میں آپ کو حدیث اتنی ہی حفظ کراؤں گا، ٹھیک ہے؟ لیکن یہ اس کے بعد رسول پاک نے اس کو طول دیا سمجھانے کے لیے اور مثالیں دی ہیں۔ وہ کیوں؟ اس کا ذرا سنیے گا کہ مثال کے طور پہ آپ نے ہجرت کا ذکر کیا۔ اس وقت مدینے کو ہجرت کرنا ہر مسلمان کے لیے واجب تھا، کیونکہ مکہ مکرمہ اور دیگر بستیوں میں مسلمان کافروں میں رہ کر اسلامی زندگی نہیں گزار سکتے تھے، وہ بہت زیادہ تنگ کر رہے تھے۔ تو ہجرت کرنے والوں نے محض دین کو بلند اور سر سبز کرنے اور خود اپنی ذات کو اسلامی ماحول میں لے جا کر اسلامی اعمال اور ایمانی اوصاف سے متصف کرنے کے لیے اپنے محبوب وطن اور عزیز اور اقاربہ کو چھوڑ دیا، اپنے گھروں کو چھوڑا۔ کس کی خاطر؟ دین کی خاطر چھوڑا تھا، ایمان کی خاطر چھوڑا تھا۔ یہ پاکستان جیسے بنا اور ہم لوگ یہاں آ گئے کہ صرف دین پہ ہم عمل پیرا ہو سکیں۔ تو کیا ہوا پھر؟ اور پردیس کی سختیاں محض رضائے الہی کی خاطر برداشت کی۔ انہی مہاجرین میں ایک صاحب ایسے بھی تھے جنہوں نے ایک عورت کو اپنا پیام نکاح بھیجا تھا جو اس وقت مدینہ منورہ میں تھی، اور وہ صاحب اور کسی جگہ کے تھے، ٹھیک ہے؟ اس عورت نے جواب دیا کہ اگر تم مدینہ منورہ آ جاؤ تو میں تم سے نکاح کر سکتی ہوں۔ لہٰذا ان صاحب نے ہجرت کر لی اور اس عورت نے سے نکاح بھی کر لیا۔ حضرات صحابہ رضوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین پر جب یہ بھید کھلا تو اس شخص کو مہاجر ام قیس کہنے لگے،
मुहाजिर उम्मे कैस उम्मे कैस का मुहाजिर, अंदाजा करे यार, अल्लाह अकबर। उम्मे कैस इन खातून का उसका नाम लेके कि ये उसका मुहाजिर है। इस मखसूस वाक़े की वजह से रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हिजरत को बतौर मिसाल के जिक्र फरमाया, वरना हर अमल में यही तफसील है कि जैसे नीयत करोगे उसी के मुवाफिक आखिरत में तुम्हें इसका बदला मिलेगा। अब जरा सुनिएगा ये हदीस कितनी अहम है। इमाम शाफी और इमाम अहमद बिन हम्बल ने इस हदीस के मुतल्लिक फरमाया है कि ये सुलस इल्म है, यानी सारा इल्म अगर तिहाई हिस्सा है, यानी कि 1/3, तो जिसकी वजह यह है कि इंसानी आमाल 3 चीज़ों से सादर होते हैं। कहते हैं कि दिल से आमाल सादर होते हैं, जुबान से होते हैं और आज़ा से होते हैं। तो इसलिए उन्होंने कहा कि दिल से, नीयत का ताल्लुक दिल से है और दिल जो है वो अमल है, और इस हदीस की वजह से वो 1/3 है। नीज इमाम शाफी ने यह फरमाया कि इस हदीस से फिक के 70 चैप्टर्स वो वाजे हो जाते हैं, और उलमा ने इस हदीस को सुल्स इस्लाम यानी तिहाई इस्लाम का लक़ब दिया है। हज़रत इमाम अबू दाऊद ने फरमाया कि यह हदीस निस्फ फिक है, फिक समझदारी, और देखो फिक दीन है, फिक है इस्लामी जो है उसका निसफ है, आधा। ये हदीस पर अंदाजा करें इतनी बड़ी इसकी जो है वो वैल्यू है और उसका मकाम है। मुहद्दिसीन का तर्ज अमल क्या रहा? पहले ज़माने के उलमा अपनी किताबों को इसी हदीस से शुरू करते थे, ताकि आगे बढ़ने से पहले मुअल्लिम और मुतअल्लिम अपनी नीयतों का जायज़ा लेकर पहले से दुरुस्त कर लें। यानी कि अभी जो किताबें लिखते हैं ना दावत इस्लामी वाले, अगर उनकी किताबें आप देखें ना, कोई भी किताब उठाएंगे तो आपको दिखाई देगा कि वो शुरू में आपको नीयतें करवाते हैं। इतनी ज़्यादा नीयतें होती हैं, तारुफ होता है, और नीयतों का एक पूरा जो ना एक फहरिस्त होती है। वो इसलिए असल में करते होते हैं कि नीयतें रखोगे ना तो उसका सवाब मिलेगा, जितनी ज़्यादा नीयतें होंगी उतना ज़्यादा सवाब होगा तुम्हें। तो वो काफ़ी जो है ना बोरिंग लगती है, लेकिन असल में वो इसकी यही हदीस इसके पीछे है। तो कोई भी किताब शुरू किया करें तो ज़रूर नीयत कर लिया करें, सफ़र शुरू किया करें तो ज़रूर नीयत कर लिया करें कि मैं क्यों ऐसा कर रहा हूँ। घर बनाने लगे तो नीयत कर लिया करें कि मैं क्यों ये घर बना रहा हूँ। आप मस्जिद को चल दिए हैं तो आप 100 से ज़्यादा नीयतें कर सकते हैं। मैंने बहुत दफ़ा पढ़ाई हैं ये नीयतें, जो हज़रत इमाम अहमद रज़ा खान बरेलवी रहमतुल्लाह अलैह ने लिखी है, वो 40 के करीब नीयतें लिखी हैं कि तुम एक नमाज के लिए चल पड़ते हो तो कितने सवाब कमा सकते हो तुम रास्ते में। तो वो सारी नीयतें करके निकला करो। तो इमाम बुखारी ने अपनी जो किताब लिखी है सही बुखारी को इसी हदीस से शुरू किया। मिशकात शरीफ का आगाज भी इसी हदीस से हुआ है। उसको इतनी अहमियत दी है कि किसी किताब या बाब के तहत लाकर नहीं लिखी, बल्कि उसकी अहमियत और मुस्तकिल हैसियत जाहिर करने के लिए बगैर किसी बाब में दाखिल किए सबसे पहले लिखा उन्होंने उसको। मुहद्दिस यानी कि इमाम बुखारी ने जो हदीस लिखी है ना, वो तो इन्नमल अमालु बिन्नियात हो गई, मुकदमे में लिख दिया। और इमाम मुस्लिम ने पता है क्या लिखा मुकदमे में? उन्होंने लिखा कि तुम्हारा दीन जो है वो तुम्हारी सनद है, तुम किससे इल्म हासिल कर रहे हो ये बहुत ज़रूरी है। तुम जिससे भी इल्म हासिल कर रहे हो ना उससे पूछो तुम्हारा शजरा क्या है, तुम कहाँ से हो भाई, कहाँ से बिलोंग करते हो, किससे पढ़ा है तुमने। तो ऐसा नहीं है कि बस वो कोई किताब पढ़ के आ जाए और बस आपको पढ़ाना शुरू कर दे। आपको ज़रूर पूछा करें कि तुम्हारी सनद क्या है। यानी हम हदीस शरीफ, ये हदीस शरीफ में आज आपको जैसे पढ़ा रहा हूँ, हदीस शरीफ में मेरा जो तखस्सुस है, स्पेशलाइजेशन मेरी जो है, जो मैंने जामिया अज़हर से की है मिस्र से, वो हदीस शरीफ में है। यानी हदीस एंड इट्स साइंसेस क्या मेरा टाइटल है मेरे डिग्री का। तो ये अब ये कहाँ से है, तो मेरी सनद जो है वो आपको मालूम हो जाती है कि मैंने बहुत सारी, मैंने अपने मशाइख को जो मैंने दिखाए हैं आपको 300 से ज़्यादा, वो मशाइख मैंने कुछ दिखाए भी हैं रमज़ान में। अहबाब को मेरे ख्याल में हदीस शरीफ की कोई क्लास थी जिसमें मैंने सारी तस्वीर को निकाला, सारी सनदों को निकाल के मैंने वो दिखाया है लोगों को बार बार। तो ये ज़रूरी है कि आपको पता हो कि आपके उस्ताद कौन है और कहाँ से उन्होंने पढ़ा है, और वो मुझे जो सिखा रहा है क्या वो मुस्तनद पढ़ा रहा है या अपने ख्वाहिशात किसी से बुग़्ज़ रख के पढ़ा रहा है, या किसी को गुस्सा है, इसको किसी पे गुस्सा है, या कोई फंड लेके पढ़ा रहा है किसी से, या कोई ख़ास एजेंडे के तहत पढ़ा रहा है, या किसी की मोहब्बत में पढ़ा रहा है। ये आपको बेइंसाफ कर देता है, मोहब्बत हो या चाहे नफरत हो, ये आपको बेइंसाफ कर देता है। फिर आप चीज़ें पढ़ा नहीं सकते, और आप दीन के साथ क्या बल्कि कि अपने साथ भी इंसाफ नहीं कर पाते। तो इसलिए जब दीन की खिदमत करनी है तो आप दीन की खिदमत दिल खोल के किया करें और मुसलमान बन के किया करें। किसी का ऐसा नहीं है कि किसी के झंडे के साए खड़े होके आप जो है ना उसी तरह के दिया करें, नहीं, बल्कि आप जो है वो अपनी सनद बता दिया करो और दीन इस्लाम की खिदमत की नीयत से आगे दीन फैलाओ।
اسی طرح محدث عبدالرحمن بن مہدی فرماتے ہیں کہ ہر مصنف کو چاہیے کہ اپنی کتاب کے آغاز میں شروع میں اسی حدیث کو لکھے۔ اللہ اکبر۔ چلیں بس یہ اتنی سی حدیث تھی جو کہ بہت ضروری تھی آپ کے لیے، اور یہ حدیث شریف بہت مشہور ہے، اس لیے اس کو مزید پڑھنا بھی جو ہے وہ ضروری نہیں ہے، اور وہ ہم انشاءاللہ تعالی ہمیں وہ چیز سمجھ آ گئی جو ہمیں چیز پڑھنی تھی۔ اس میں جو چیزیں بیان ہوئی ہے میں اس کو کچھ چیزوں کو چھوڑ رہا ہوں، ہم اس کو کتاب کو پڑھتے رہیں گے ساتھ ساتھ میں۔ حدیث آپ نے پڑھ لی ہے، میں چاہتا ہوں کہ حدیث کو آپ کو کیسے اس کو حفظ کیسے کرنا ہے وہ بھی آپ چیزوں کو سمجھ لیں۔ آپ لوگوں نے اس کو جو لکھنا ہے وہ آپ نے رومن میں لکھنا ہے، اس کو رومن میں لکھیں گے تو آپ کو دو طریقے ہوتے ہیں احباب ہمارے پاس تلفظ کو ٹھیک کرنے کے لیے، دو طریقے ہوتے ہیں، ٹھیک ہے۔ ایک طریقہ ہمارے پاس جو ہے وہ ہے یہ کہ زبر زیر لگا کے آپ لکھیں چیزوں کو، زبر زیر لگا کے لکھیں گے تو آپ کے تلفظ جو ہے ٹھیک ہو جائے گا۔ لیکن بعض اوقات ایسے ہوتا ہے کہ ہمارے لوگوں کا زبر زیر بھی ٹھیک نہیں ہے، اسی لیے رومن میں لکھیں گے تو بچ جائیں گے، ان کا زبر زیر ٹھیک ہو جائے گا، چونکہ ابھی وہ حفظ کرنے لگے ہیں، اس لیے ان کو طریقہ آنا چاہیے، جدید طریقہ آنا چاہیے۔ جیسے انما الاعمال بالنیات ہے تو آپ ان نا کو لکھیں، ان اور ڈیش لکھیں، ان نا، ٹھیک ہے، ان نا ما، انما، اب یہ ایک لفظ ہو گیا انما، اور میں اگر اس کو انمل کر دوں، انمل، اب یہ الف کے لیے نا یہ لوگ کیا کرتے ہیں، اے لگاتے ہیں، انمل ہو گیا انمل۔ اب اعمال کو اے سے کروں گا میں، حمزہ کو یا الف کو میں اے سے لکھوں گا، تو پھر عین کو کس سے آپ کو بتاؤں گا کہ یہ عین ہے، اس کے لیے یہ لوگ 3 ڈالتے ہیں، عین کے لیے ہمیشہ رومن میں 3 ڈالا جاتا ہے۔ یہ لفظ ہو گیا انمل پھر ڈیش ڈال دیں، ما لو، ما لو، انمل اعمال بن نیات، انما الاعمال بالنیات، یہ ایسے لکھو، آپ سمجھو بات کو، یہ بہت ضروری ہے اس بات کو سمجھنا کہ میں ایسے کیوں کہہ رہا ہوں۔ یہ ایک لفظ ہو گیا انما الاعمال، یہ دوسرا لفظ ہو گیا، اور تیسرا ایکسکیوز لفظ می سر، بالنیات۔ جی جو عربک میں کمفرٹیبل ہیں وہ عربک میں ہی لکھیں نا، ضروری تو نہیں ہے کہ نہیں رومن نہیں، میں بھی ہاں لکھیں۔ وہ تو عربک میں آپ کو لکھا ہوا مل جائے گا، وہ تو آپ کو میں بھیجتا ہوں ابھی، ٹھیک ہے۔ لیکن ایسا ہوتا نہیں ہے، لوگ غلط فہمی میں رہتے ہیں، لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ مجھے تو زبر زیر آتا ہے، لیکن ان کو نہیں آتا، چونکہ یہ حدیث جب میں سنوں گا انشاءاللہ آپ سب سے تو آپ کو اندازہ اس وقت بھی ہو جائے گا کہ اس وقت بھی ٹھیک کرانا پڑ جائے گا، تو میں نہیں چاہتا، چونکہ میں ابھی اس حدیث کو اپنے 2 جملوں کو، ایک جملہ تو یہ ہو گیا انما الاعمال بالنیات، تو ایک تو یہ جملہ ہے، اس کو آپ نے 40 ٹائمز آپ نے اس کو دہرانا ہے۔ اگر آپ نے غلط تلفظ کے ساتھ یاد کیا تو پھر وہ غلط ہی آپ کے زبان پہ چڑھ جائے گا، اور پھر آپ ٹھیک نہیں کر پائیں گے اس کو۔ اس لیے میں چاہتا ہوں کہ احتیاط کا دامن ابھی سے پکڑ لیں، آپ دامن تھام کے رکھیں۔ تو یہ ہے انما الاعمال بالنیات۔ جی ہرمن۔ سر تو ایک بار اگر وائس میں آپ کو بول کے سینڈ کر دیں تو آپ بتا دیں کہ صحیح بولا ہے نہیں بولا۔ ہاں بالکل، وہ بھی صحیح ہے، آپ گروپ میں کسی بھی گروپ میں بھیج سکتے ہیں، ہمارے پاس تو نمبر سب کے پاس ہے۔ اچھا، ٹھیک ہے سر۔ ان، دیکھو ان، یہ بہت ضروری ہے آپ کو یہ رومن میں لکھنا سیکھیں، اس کو ہمارے عربی میں بھی کام آئے گا یہ۔ وَإِنَّا لِكُلِّ، وَإِنَّا لِكُلِّ، یہ لِكُلِّم کر دے اس کو، لِكُلِّم ری ان، وَإِنَّا لِكُلِّ امْرِئٍ ما نوى، وإنما لكل، وإنما چاہے انما الاعمال بالنیات، وإن لكل امرئ ما نوى، وإن لكل امرئ ما نوى۔ آپ نے اس کو ایسا ہی پڑھنا ہے جیسے میں نے آپ کو ابھی لکھوایا ہے، آپ سمجھے بات کو کہ یہ آپ کو فائدہ دے گا، ورنہ تو آپ دیکھیں گے کہ آپ لوگ غلط یاد کر جائیں گے، اور وہ نہیں چاہیے، بالکل بھی نہیں، ٹھیک ہے۔ اس کو دونوں کو میں نے لکھا ہے، آپ بھی ایسے ہی لکھیں اور چیز کو سمجھیں، اور ایسے ہی لکھیں اس کو تاکہ آپ کو یاد رہے۔ انما لکل امرئ ما نوى۔
2 لائنیں ہیں اور یہ میں آپ کو یہاں سے آپ کو کاٹ کے بھی آپ کو بھیجتا ہوں انشاءاللہ تعالی. اور آپ کو جیسے میں نے ایک حدیث آپ کو بھیجی ہے نا ابھی، اسی طرح کی حدیث آپ کو بالکل خوبصورت انداز میں عربی میں لکھی ہوگی اور وہ آپ کو بھیجتا ہوں. اور آپ میں سے ہر بندے نے اس کو 40 دفعہ پڑھنا ہے. 40 دفعہ پڑھیں گے تو یہ حدیث آپ کو یاد ہو جائے گی اور یہ ہمارے پاس ایک حدیث ہوگی. ٹھیک ہے، اس طرح ہم دین کے اصول 100 یاد کریں گے. 100 انشاءاللہ تعالی یہ بہت بڑا کام ہو جائے گا. ہم قرآن مجید کا جو ہماری کلاس پیر کو ہوا کرے گی، اس میں آپ کو میں 40 یا پھر 100 آیات آپ کو یاد کرواؤں گا جو بہت ضروری ہوگی. 40 آیات بھی ہو گئی نا تو وہ بہت ضروری ہے ہمارے لیے. وہ آپ کو یاد کراؤں گا. جب آپ جب باتیں کیا کریں گے نا کسی کے ساتھ، اللہ رسول کی باتیں کیا کریں گے تو آپ عربی میں اس کو پڑھ سکیں گے. ٹھیک ہے، یہ مجھے ذرا کوئی سنا سکتا ہے؟ یہ میں اس کو حدیث کو میں کسی سے سننا چاہوں گا. یہ حدیث پاک کہاں ہے؟ یہ حدیث پاک ہے جی. کوئی سنا دے مجھے، اتنا سا ٹکڑا بس کافی ہے اگر کوئی اتنے میں سنا. جی کوئی سیدھا کریں نا، سارے سیدھے کریں. اس کو پڑھیں سارے، بلکہ پڑھیں آپ ضرور پڑھیں. شاباش عائشہ پڑھو ذرا. جی. انما الاعمال بالنیات وانما لکل امر ما نوی. اب دیکھو لڑکی، اب دیکھو یہ امرئن ہے نا، آپ نے کیا پڑھا؟ امرن پڑھا. اب امرئن کلی، کا مطلب دیکھو، ہاں، امرئن کا مطلب ہوتا ہے شخص. ہر شخص کے لیے وہ ہے جس کی وہ نیت کرتا ہے. آپ نے پڑھا امرن، تو ہر کام کے لیے وہ ہے جس کی وہ نیت کرے. کتنا معنی بدل گیا. اسی لیے میں بار بار عرض کرتا ہوں کہ آپ نے ہاں لکم لکل امرئن. سر یہ اسکرین پہ پورا نہیں آ رہا. نہیں آپ وہ زوم میں لکل سر وہ یہ زوم کیا آپ نے، اما نوی. وہ زوم کیا آپ نے. زوم کو ختم کر دیں. زوم ختم کریں تو آپ کو دکھائی دے دے. آپ نے زوم، نہیں. آپ ذرا اس کو کسی کو بتائیں، اچھا دکھائیں نا جی. انشاءاللہ نا. آپ وہ زوم کریں تو انما الاعمال. اچھا دیکھو اچھا ایک سر منٹ میں صبر کریں، سنو. ایک منٹ صبر کریں. یہ دیکھیں، یہ اس سے پڑھو ذرا لڑکی عائشہ، یہاں سے پڑھو. جی سر ایک سیکنڈ، یہ میرا وہ کدھر غائب ہو گیا؟ ہاں یہ پڑھو یہاں سے، انگلش میں پڑھو ذرا. جی. انما ہاں الاعمال بالنیات وان لی نہیں ہے، لکل یہ لے ہے، لے. ٹھیک ہے، ان لے. ہاں ان کل لکل امرئ ما نوی. ایسے یاد کرنا ہے آپ نے. ٹھیک ہے نا، عربی میں ہر انسان کو یاد ہو جائے گا، لیکن آپ کو رومن میں یاد کریں گے تو تلفظ ٹھیک ہو جائے گا. ٹھیک ہے جی شبانہ. وان لے ہے نا، یہ ان لے. ہاں شاباش. وَإِنَّ لِكُلِّ امْرِئٍ مَّا نَوَىٰ. جی اپنا شبانہ اقبال آپ پڑھو. شاباش. نیلم آپ کی بہن ہے. نظر. جی نہیں. بسم اللہ الرحمن. انما الاعمال بالنیات وانما لكل امرئ ما نوى. ہاں اب ما دیکھیں، اس کو نوى. ذرا ٹھیک کر سکتے. آپ کے پاس کوئی کاغذ قلم ہے شبانہ، یا ویسے بتا دوں آپ؟ جی جی میرے پاس کاپی. دیکھو یہ نہیں انما، کاپی میرے پاس. آپ لکھیں ذرا، آپ لکھیں انما جی. الاعمال. یہ اس سے پہلے انشاءاللہ اس کے بعد جب میں کلاس لوں گا نا، میں آپ کو ایک دفعہ خوبصورت چارٹ بنا کے نا، خوبصورت سا وہ بنا کے آپ کو دوں گا انشاءاللہ. اور یہ حدیث بھی میں آپ کو ابھی اس طرح کا نا بنا کے آپ کو بھیجتا ہوں. یہ دیکھیں جیسے میں نے یہ لکھا ہے نا، صاف ستھرا لکھا ہے، اس طرح کا بنا کے انشاءاللہ پھر میں آپ کو جی بھیجوں گا. ٹھیک ہے، تاکہ آپ سب کو یاد ہو سکے. انشاءاللہ. رومن میں بھی لکھتا ہوں اور آپ کو اس میں بھی بھیجتا ہوں. عربی میں بھی لکھا ہوگا، اردو میں بھی لکھا ہوگا، تینوں زبانوں میں لکھا ہوگا، انگلش میں بھی لکھ دیتا ہوں تاکہ آپ کو یاد کرنے میں آسانی ہو. چارٹ بنا دیتا ہوں آپ سب کے لیے، لیکن سب نے اس کو انما الاعمال شاباش. انما بالنیات. الاعمال بالنیات. انما نیات ہے. ٹھیک اچھا. ہے، نیات. جی ہاں بالنیات شاباش. وانما لكل امرئ ما نہیں اس کو پڑھیں، نوى. دیکھیں ایسے پڑھیں اس کو. انما جی. لکل امرئ، لکل امرئ، انما اچھا لکل لكل امرئ. امرئ. شاباش. لکل لكل امرئ. شاباش. لکل لكل امرئ. امرئ. ایسے 40 دفعہ پڑھنا ہے شبانہ. لکل امرئ، انشاءاللہ. لکل امرئ، لکل لكل امرئ، امرئ. لکل لكل امرئ. امرئ. 40 دفعہ پڑھنا ہے. اپنے کان لكل کو امرئ. سنانا ہے، اپنے کان کو انشاءاللہ. سنانا ہے تو یہ ٹھیک ہو جائے گا، پکا اچھا. ہو جائے گا. اپنے کان کو سنانا ہے لكل 40 امرئ دفعہ. ما نوى. جی جی. ڈاکٹر نسرین پڑھے ذرا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. انما الاعمال بالنیات
وَإِنَّمَا لِكُلِّ امْرِئٍ مَّا نَوَىٰ. کیا بات ہے، سبحان اللہ، ماشاء اللہ، 100% ٹھیک. جی بینش بابی، بینش پڑھیں، شاباش. ہاں برنا آپ کے گھر سے کوئی پڑھ لے، سردار وسیم صاحب پڑھ لے، آپ کی مرضی ہے. نہیں برنا پڑھ لے. میں خود پڑھ رہی ہوں نا، میں شاباش پڑھ رہی ہوں. شاباش پڑھیں. انما الاعمال بالنیات وانما لکل امرئ ما نوى. شاباش، لیکن آپ نے محبت سے پڑھنا ہے، ٹھیک ہے، آپ نے محبت سے پڑھنا ہے اس کو. میں پھر پڑھ لیتی ہوں. میں پڑھتی ہاں ہوں. انما الاعمال بالنیات وانما لکل امرئ ما نوى. 100% ٹھیک ہے، 100%. ماشاء اللہ ماشاء اللہ. جی حرمین شریف ہے. بسم اللہ. انما الاعمال بالنیات وانما لکل امرئ ما نوى. کیا بات ہے، اس کا مطلب ہے کہ سب کو یاد ہو گیا. کوئی اور پڑھنا چاہے؟ جی فرخندہ باجی. سر میں پڑھوں؟ ہاں پڑھیں، شاباش. بسم اللہ الرحمن الرحیم. انما الاعمال بالنیات وانما لکل امرئ ما نوى. کیا بات ہے، کیا بات ہے. اس کا ترجمہ کیا ہے فرخندہ باجی؟ بے شک عملوں کا دار و مدار نیتوں پر ہے. ہاں، اور اور یہ آگے انما ہے. ہاں، اور یہ انما ہے. بے شک اس کو ٹھیک کرنا ہے میں نے. ہاں، وہ انما. بے شک ہاں، انما وہ انما لکل. اس کا اس کا معنی یہ ہے کہ اور بے شک ہر شخص ہر کے لیے وہ ہے جس کی اس نے نیت کی، یعنی آخرت میں اچھا، خرچ کی. اور ہر شخص کے ہم لیے نے آدھی تو پہلے سے یاد کی ہوئی ہے نا، ہم نے 40 احادیث مبارکہ پڑھی ہوئی ہیں، تو بس ماشاء وہ اللہ سب کے ماشاء ترجمے اللہ یاد ہے. شاباش، کیا بات ہے. وہ یہ آپ کو خصوصاً لکھ کے ماشاء اللہ ڈیلی پڑھتے ہیں 40 احادیث مبارکہ، زبانی پڑھتی ہوں. کیا بات ہے، کیا بات ہے. اللہ قبول فرمائے. ماشاء اللہ ماشاء اللہ. اچھا، لیکن یہ آج ذرا اس میں اضافہ ہو گیا ہے. نہیں یہ آدھی تو روزانہ آپ نے انشاءاللہ آپ اضافہ کو کیا. روزانہ ہی آپ کو انشاءاللہ کچھ نہ کچھ دیتے رہیں گے. اچھا، میں اس کو میں اگلے ہفتے کے لیے چھوڑ رہا ہوں کہ حدیث شریف کا مقام کیا ہے دین میں. حدیث شریف بذات خود وہ کیا اہمیت کا حامل ہے. آپ کو پتہ ہے، کوئی مجھے ایک چیز بتا سکتا ہے کہ حدیث، آپ کے خیال میں حدیث کا دین میں کیا مقام ہے؟ رسول اللہ کی اقوال کا، آپ کے افعال کا، آپ کی تقریروں کا کیا مقام ہے آپ کے خیال میں؟ کوئی ایک جملہ، ایک بندہ بتا دے مجھے. جی کوئی بتا دیں مجھے. شاباش. کیا ہے مقام آپ کے خیال میں رسول اللہ کی؟ جی شبانہ بھائی. بس جتنا میرے قرآن پاک خیال کا ہے اتنا ہی ہاں، عملی طور پہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا، واہ جیسے واہ، قرآن بہت کا پیاری مقام بات ہے کی، ایسے بہت نبی پاک پیاری صلی بات اللہ علیہ کی. وسلم کا عملی طور بینش پہ بابی مقام. کہہ رہی ہے کہ حدیث شریف یعنی رسول اللہ کی سنتیں وہ قرآن کا پریکٹیکل ہے. قرآن کا پریکٹیکل دیکھنا ہو تو رسول اللہ کی حدیثوں کو دیکھ لیں، ان کی سنتوں کو دیکھ لیں. جی بہت پیاری بات کی آپ نے، شاباش. اچھا جی جی شبانہ باجی کچھ سر، کہیں؟ میرے خیال قرآن کو سمجھنے کے لیے اور اس پر عمل شاباش، کرنے کے لیے جب بہت تک پیاری ہم بات کی. حدیث نہیں سمجھیں گے تو شاباش. ہم قرآن کو دیکھو، نہیں سمجھ سکتے ہاں اور نہ ہمارا ایمان مکمل ہوگا. کیا بات ہے. دیکھو بھجنے کہہ رہی ہے کہ قرآن مجید کو سمجھنا ہو تو قرآن مجید تو اجمالاً آیا ہوا ہے کہ نماز پڑھو. حدیث آپ کو بتائے گی کہ جی کتنی رکعتیں پڑھو، کیسے پڑھو. اس سے پہلے وضو ہے، استنجا ہے، اس سے پہلے غسل ہونا چاہیے. ایسے نہیں کہ نماز پڑھتے رہو. نماز کیسے قائم کریں گے حدیث آپ کو بتائے گی. تو قرآن سمجھنے کے بے لیے شک ہمیں حدیث کا سہارا لینا پڑتا ہے. شاباش. قرآن کو آپ حدیث کے بغیر نہیں سمجھ سکتے. بہت پیاری بات. کوئی اور جملہ اس میں بے اضافہ شک کرے؟ بے شک. کوئی اور آپ میں سے؟ سر جی مہپارا. کسی بھی چیز کی، کسی بھی کتاب کی ہوتی ہے، اسی طرح قرآن پاک کی حدیث ہے، اس میں جو چیز ہے اس کی وضاحت اور اس کی ایکسپلینیشن ہوتی ہے. ہاں، اللہ پاک نے فرمایا قرآن مجید میں کہ رسول اللہ جو ہے ہم نے آپ کو اس لیے بھیجا کہ آپ قرآن کی آیتوں کی وضاحتیں کر دیں. شاباش. ایسی ہی بات ہے. کھول کھول کے تفصیل بیان کرنی ہو تو رسول اللہ نے حدیث شریف میں کی ہے. حدیث کے بغیر قرآن کی آیتوں کو سمجھنا ناممکن ہے. بالکل صحیح، بالکل صحیح. تو یہ بات ہے انشاءاللہ تعالی ہم اگلے آنے والی کلاس میں اس کو میں آپ کو دلائل کے ساتھ اور 1 2 3 کے جناب وہ ہم دے دیں گے، نمبر دے دیں گے اور آپ کو کچھ چیزیں میں علمی طور پہ بتاؤں گا. آج جو اپنے علم حدیث میں سیکھا، آپ نے یہ سیکھا کہ 40 کے ایک حدیث شریف ہے جس میں
جو بہت سارے صحابہ کرام جمع غفیر ہے صحابہ کرام کا، جنہوں نے ان سے روایت ہے کہ 40 احادیث دین کا حوالے سے، دین کی یادداشتوں کے حوالے سے، دین کے اعمال میں سے کسی کو اگر یاد کروائیں گے تو وہ بندہ وہ قیامت میں فقہاء علماء کی صف میں کھڑا ہوگا، رسول اللہ شفاعت کریں گے اور ان سے کہا جائے گا کہ جنت میں جس دروازے سے اندر جانا چاہو جاؤ، تو وہ جنتی شخص ہو جائے گا۔ اس لیے ساری لوگوں نے ہر صدی میں سینکڑوں اربعین لکھی ہیں، اتنے ساری لکھی ہیں، اربعین بہت ساری لکھ دی ہیں۔ اس لیے ہم لوگوں نے جو اربعین پڑھ رہے ہیں اس کا نام کیا ہے؟ ہم جو اربعین پڑھ رہے ہیں عائشہ، اس کا نام کیا ہے؟ ہاں جی، اس کتاب کا نام جی کیا سر، ہے؟ وہ کون سی کتاب ہے جو ہم پڑھیں گے اربعین میں؟ وہ جو 40 اربعین نووی۔ نووی، کیا بات ہے لڑکی، کیا بات ہے، کیا بات ہے، بہت اچھی بات ہوگی، امام نووی کی کتاب ہے۔ اچھا، امام نووی کا نام کیا تھا؟ ان کا نام کیا ہے اپنا، اور والد کا نام کیا ہے؟ کوئی بتا سکتا ہے؟ سر یحییٰ۔ یحییٰ نام ہے ان کا، امام نووی کا نام ہے یحییٰ، اور ان کے والد کا نام کیا ہے؟ بن شرف۔ شرف۔ بن شاباش، شرف۔ شرف نووی۔ شرف نووی، کیا بات ہے لڑکیوں، شاباش، بہت اچھے۔ اچھا، مجھے بتا سکتے ہیں کہ کوئی پھر حدیث لگا اگر ضعیف ہے، اگر کوئی حدیث ضعیف ہے تو میں اس کو کہاں استعمال کر سکتا ہوں؟ اس پہ کہاں پہ میری اجازت ہے؟ مجھے سر کرتے ہیں اس پہ عمل کرنا اس چاہیے۔ پہ عمل کرنا کہاں اعمال پہ؟ فضائل اعمال میں، کسی چیز کی فضیلتوں کے بیان میں، اور اس پہ 2 رکعتیں پڑھ لینا چاشت کی اور اوابین کی۔ اگر کوئی ضعیف حدیث بھی ملتی ہے کسی چیز کے پڑھنے کے بارے میں، دم درود کے بارے میں، تو وہ حدیث اس پہ عمل کیا جا سکتا ہے، اور یہ سب نے بتایا۔ بہت پیاری بات ہو گئی، الحمدللہ الحمدللہ۔ تو یہ انشاءاللہ تعالی ہم نے ایک حدیث کو حفظ کرنا ہے، ایک علم حدیث کا باب پڑھیں گے اور ایک حدیث شریف پڑھا کریں گے انشاءاللہ تعالی اگلے منگل کو بھی انشاءاللہ۔ کل جو ہماری کلاس ہونی ہے احباب انشاءاللہ 9 سے 10 بجے، اللہ کرے خیر رکھے، تو وہ فقہ حنفی کے متعلق ہوگی، ٹھیک ہے؟ فقہ حنفی کے متعلق میں آپ کو یعنی کوئی دین کا فقہی مسئلہ آپ کو سکھاؤں گا، اور اکثر جو ہوتا ہے وہ طہارت کے مسائل ہوتے ہیں، ٹھیک ہے؟ طہارت کیسے حاصل کرتے ہیں وہ سے بتاؤں گا آپ کو۔ اور آپ میں اکثر کیا بلکہ ساری خواتین ہیں، کوئی ایک مرد ہے اس میں کہ نہیں میرے علاوہ؟ کیا ہے یار، ایک ہے رضوان بھائی ہیں بس، تو رضوان بھائی جو ہے وہ ایک مرد ہے، تو اکثر ہم خواتین کے مسائل جو ہیں اس کو ڈسکس کریں گے انشاءاللہ۔ میں کوشش کروں گا کہ آپ کو خواتین کے جو ہے نا وہ تناظر میں آپ کو مسائل بتاؤں آپ کو، ٹھیک ہے؟ ویوو کن کا ہے؟ ویوو کن کا؟ آپ نام نہیں لکھا آپ کا یار، آپ بھی ہوں گے، آپ کی نارینہ ہے، لیکن کون نارینہ ہے مجھے نہیں پتا، ویوو کن کا ہے جی؟ میرا دانش قادری۔ دانش کا نام آپ نے ٹھیک کرا، اس کو ٹھیک کرتے ہیں، بہت شکریہ دانش بھائی، جی جی آپ تو خود بھی عالم ہیں ماشاءاللہ سے۔ تو اس کا یہ ہے میری جان کہ ہم لوگ کیا کریں گے، فقہ حنفی کو پڑھیں گے۔ ایک تو یہ کہ ہم دین کے مسئلے سمجھیں گے، لیکن صرف وہ نہیں پڑھانا آپ کو میں فقہ حنفی کیوں ہم اختیار کر کے بیٹھے ہوئے ہیں، فقہی مسائل آپ کو بتاؤں گا انشاءاللہ۔ اور جو فقہی مسئلے ہم پڑھیں گے نا، وضو کے مسئلے یا نماز کے متعلق، نماز میں سے کیوں پڑھتے ہیں، آپ کو ساتھ میں ایک حدیث بھی آپ کو بتاؤں گا کہ یہ کس حدیث سے ہم نے یہ مسئلہ لیا ہے، ٹھیک ہے؟ اور آیت آپ کو دکھاؤں گا کہ یہ آیت ہے اور یہ حدیث ہے جس سے ہم نے یہ مسئلہ فقہ حنفی کا لیا ہے۔ اور اس کے لیے بہترین جو کتاب ہے وہ نور الایضاح کے نام سے، جو کہ سمیری نے لکھی ہے، بڑی خوبصورت قسم کی شرح کی ہے، وہ ہم پڑھیں گے، لیکن وہ بعد میں جائیں گے۔ شروع میں آپ کو خلاصہ پڑھاؤں گا، چھوٹی سی کتاب ہے خلاصہ کیدانی، اور اس کے بعد پھر آپ کو قدور شریف کے کچھ باب پڑھاؤں گا، پھر اس کے بعد ہم آگے چلیں گے انشاءاللہ تعالی نور الایضاح میں چلیں گے، لیکن مسائل آپ کو فقہ حنفی کے بتاؤں گا انشاءاللہ کل۔ کوشش کریں گے کہ آپ لوگ بھی سارے 9 بجے تشریف لے آئیں۔ 4 بجے نا عصر کے وقت ہماری حدیث شریف اپنی تفسیر کی کلاس ہوتی ہے، تو اس میں بھی ضرور آیا کریں، کوئی نہ کوئی کچھ نہ کچھ سیکھ لیں گے آپ، وہاں بڑے اچھے مسائل ہوتے ہیں، بڑے اچھے لوگ ہیں وہاں پہ، تو آپ کو یقیناً مزہ آئے گا اس کلاس میں بھی۔ سلامت رہیں آپ کا ایک دفعہ پھر شکریہ کہ آپ ہمارے بلاوے پہ، دعوت پہ آپ آ گئے، تو آپ کا بہت بہت شکریہ، آپ کی سماعتوں کا بہت بہت شکریہ۔ اللہ تعالی ہماری یہ کاوش اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے، ہمارا یہاں جمع ہونا، ہمارا یہ قرآن اور یہ حدیث پڑھنا، رسول اللہ پہ درود و سلام پڑھنا، صحابہ کی باتیں کرنا، علماء کرام کا نام لیتے رہنا، اور ان کے کام کو سراہنا، اللہ پاک اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے۔ اللہ تعالی ہمیں فقہ عطا فرمائے، دین کی سمجھ بوجھ عطا فرمائے، دین کا علم عطا فرمائے، اور وہ لوگ جن کی ہم نے ابھی تعریف پڑھی اور جن کے بارے میں رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے گواہی دی اور ان کے ساتھ وعدے فرمائے، بشارتیں ان کو سنائی کہ وہ علماء اور فقہاء میں اٹھائے جائیں گے، اور
ان کو جو ہے جنت کے دروازے سارے کھول دیے جائیں گے جن کے لیے، اور کہا جائے گا کہ جس دروازے سے انٹر ہونا ہے انٹر ہو جاؤ۔ اللہ کرے کہ ان سب جو خوشخبریاں ہیں، ساری خوشخبریاں اللہ تعالیٰ ہمارے حق میں قبول فرمائے، اور ہمارا نام بھی ان لوگوں میں لکھ دے جن لوگوں نے ان 40 احادیث کا اہتمام فرمایا۔ اور ہم تو لکھ نہیں سکیں گے، لیکن ہم لوگ سیکھ تو سکتے ہیں، تو انشاءاللہ ہم سیکھیں گے، کوشش کریں گے۔ ہماری نیت آج کی یہی ہے کہ ہم لوگوں نے نیت یہ کی ہے کہ ہم دین کو سیکھنے کے لیے بیٹھیں گے، ہم رسول اللہ کی ساری سنتوں کو سمجھنے کی کوشش کریں گے، رسول اللہ کے فرامین کو سنیں گے، اس کو حفظ بھی کریں گے، اس کی تشریح بھی پڑھیں گے، اور جتنا بھی ہم سے ہو سکا اس پہ عمل بھی کریں گے۔ اللہ تعالیٰ ہماری ساری کاوشوں کو قبول فرمائے، اور اس کو ہمارے لیے توشہ آخرت بنائے، اس کے صدقے ہمارے بیماروں کو شفا عطا فرمائے، اس کے صدقے ہمارے تمام مرحومین کی مغفرت فرمائے، اور اللہ تعالیٰ ہمارا خاتمہ بالایمان اس کلمے پر فرمائے کہ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ وعلیکم السلام۔